लॉर्ड सब खुदावंद यीशु के लिए जोरदार तालियां लगाएं। कलाम सुनने से पहले मैं एक और भी वादा आप लोगों से लेना चाहती हूँ। अपने सब लोग अपने हाथों को खुदा के तब की तरफ करें, सारे लोग, बच्चे भी बड़े भी सारे, और वादा करें कि नेक्स्ट संडे या जो भी इबादत हैं हम टाइम पे आएंगे। जिन्होंने हाथ नीचे कर दिए वो भी करें, ठीक है? सारे वादा करें। क्यों? आपके हाथों को कोई प्रॉब्लम है? करें हाथ, वादा करें, ठीक है? ये वादा क्या है? यीशु मसीह का वादा और नारा है। हालेलुया, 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 हालेलुया। एक बात और भी मैंने जो पंजाब से सीखी, वहाँ पे मर्द हजरात अपनी फैमिलियों को इस तरीके से चर्च के लिए निकालते हैं कि मैंने अपने भाई को देखा। औरतें अगर कमजोर भी है ना, तो मर्द क्या कर रहे हैं, वो इस तरीके से, क्योंकि ज्यादा इख्तियार मर्द को होता है, माओ की कम सुनते हैं बच्चे। जब मर्द हजरात अपने बच्चों को, अपनी बीवियों को कहेंगे जी हमें टाइम से जाना है, तो मैं नहीं समझती कि बीवी चुप करके सोई रहे और लापरवाही करे। तो नेक्स्ट संडे मर्द हजरात अपना काम करें, उनको टाइम से चर्च पे लेकर आएं और खुद भी आएं, ताकि देखें कि हम अगले संडे जो है वो हमारा किस तरीके से खुल जाता है। और जो नौजवान खिदमत के लिए पास साहब ने कहा बड़ी दिल आज़ारी से, और मुझे भी इस बात की बहुत तकलीफ हुई है, वो चर्च के बाद पास साहब से मिले और अपनी खिदमत को जो है वो उसको करें। सो काशिफ को मौका होगा कि वो सामने आए और आज के कलाम की मनाती करे। सॉरी वैसे अगर किसी को मेरी बात बुरी लगी हो। मसीह यीशु के इंतहाई मोहतरम जिंदा जलाल नाम में आप सबकी सलामती हो। आपकी सलामती हो। तो खुदावंद का फजल और उसका इत्मीनान हमेशा आपकी ज़िंदगी पर हो। सो वक्त के तबार से अगर हम देखें तो वक्त काफ़ी गुजर चुका है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं कम वक्त में खुदावंद के कलाम की जिंदा बातों को आपके साथ शेयर करूं। पूरा मैसेज सुनाऊं। सो आए मेरे साथ निकालें पुराने अहदनामा में से यशवा की किताब, इसका 3रा बाब और इसकी पहली आयत से 4थी आयत तक हम पहली तिलावत जो है वो करेंगे। यशवा की किताब, इसका 3रा बाब और इसकी पहली आयत से 4थी आयत तक हम आज की पहली तिलावत को पढ़ेंगे। सो लिखा है, तब यशवा सुबह सवेरे उठा और वो और सब बनी इस्राएल शातीम से कूच करके यरदन पर आए और पार उतरने से पहले वहीं टिके। और 3 दिन के बाद मनसबदार लश्कर के बीच से होकर गुजरे और उन्होंने लोगों को हुक्म दिया कि जब तुम खुदावंद अपने खुदा के अहद के संदूक को देखो और काहिन और लावी उसे उठाए हुए हों, तो तुम अपनी जगह से उठकर उसके पीछे पीछे चलना, लेकिन तुम्हारे और उसके दरमियान पमाइश करके करीब 2000 हाथ का फासला रहे, उसके नज़दीक न जाना, ताकि तुमको मालूम हो कि किस रास्ते से तुमको चलना है, क्योंकि अब तक इस राह से कभी नहीं गुजरे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाकर उसकी खास बरकत हो। मेरे साथ दूसरा हवाला निकालें, मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखवाई गई यीशु मसीह की अंजील, और इसका 13वां बाब और इसकी आयत नंबर 34 हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। यूहन्ना की अंजील, इसका 13वां बाब और इसकी आयत नंबर 34 में यूं लिखा है, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूं कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। सो कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। सो मेरे अजीजों, 2020 खुशियों और गमों की परछाई को लेपते हुए तारीख का एक हिस्सा बन चुका है। बहुत सारे हमारे काम थे जो शायद हम 2020 में ना कर पाए, बहुत सारे हमारे मकसद थे, हमारे विजन थे, हमारी रोया थी, जो हम 2019 में
وعدہ کیا تھا کہ ہم اس کو 2020 میں کمپلیٹ کریں گے، لیکن ہم اس کو پورا نہ کر پائے۔ 2021 خدا نے ہماری زندگی میں اس لیے بخشا ہے تاکہ ہم وہ چیزیں جو پیچھے رہ چکی ہیں ان کو ساتھ ملاتے ہوئے اپنے اس رویا، اپنے اس مشن اور مقصد کو پورا کرتے ہوئے جو ہے وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم اس کو پورا کریں۔ جو ہم نے یشوع کی کتاب سے پہلی تلاوت سنی ہے، پڑھی ہے، اس میں بنی اسرائیل قوم کی زندگی پر یہ دوسرا وقت ہے کہ جب یہ یردن کے پار، یردن کے کنارے پر کھڑے ہیں، اور جب یہ دریائے یردن کے کنارے پر کھڑے ہیں تو سمندر کا پانی جو ہے وہ کناروں سے بہہ رہا ہے۔ اگر ہم اس کی 15ویں آیت دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ ان دنوں میں جب فصل کے ایام ہوتے تو اس کا پانی جو ہے وہ کناروں سے بہنا شروع ہو جاتا تھا، اس قدر یہ بھرا ہوتا تھا۔ یہ 40 سال بیابانی سفر کے بعد یہ اب ملک کنعان میں پہنچنے والے ہیں۔ اس سے پیشتر ان کے جو باوجداد تھے انہوں نے بھی کنعان پر قبضہ کرنا تھا، لیکن اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے یا کسی اور وجوہات سے یہ اس پر پہنچ نہ سکے، لیکن ان کی جو نسل ہے وہ ملک کنعان میں پہنچنے کو ہے۔ اور یہ یردن کے اس پار اترنے سے پہلے ہی ٹکے تھے۔ یہ موقع ان کی زندگی میں 40 سال کے بعد آیا، اور 40 سال کے بعد یہ دریائے یردن کے پاس کھڑے ہیں۔ میرے عزیزو، سردار کاہن اور لاوی جو ہیں وہ عہد کے صندوق کو اٹھائے ہوئے آگے چلنے کے لیے خدا کا حکم ہے۔ خدا نے کہا کہ تم منصبداروں سے کہا کہ تم لشکر کے بیچ میں سے ہو کر گزرو اور لوگوں سے کہہ دو کہ لاوی جو ہیں، جو سردار کاہن جو ہیں، یہ عہد کے صندوق کو لے کر آگے آگے چلیں، لیکن تم پمائش کر کے 2000 ہاتھ کا فاصلہ رکھ کے ان کے پیچھے پیچھے چلنا۔ 2000 ہاتھ کا فاصلہ اگر دیکھیں تو ایک ہاتھ میں 1.5 فٹ ہوتا ہے، تو یہ تقریباً 3000 فٹ جو ہے اس کا فاصلہ ہے۔ خدا نے لوگوں سے کہا کہ جب سردار کاہن اور لاوی جو ہیں وہ عہد کے صندوق کو لیے ہوئے چلے تو تم پمائش کر کے 2000 فٹ کا فاصلہ جو ہے اس کے پیچھے پیچھے چلنا۔ آیت نمبر 4 کہ جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو لکھا ہے لیکن تمہارے اور اس کے درمیان پمائش کر کے قریب 2000 ہاتھ کا فاصلہ رہے، اس کے نزدیک نہ جانا تاکہ تم کو معلوم ہو کہ کس رستے کو چلنا ہے، کیونکہ اب تک اس راہ سے تم کبھی نہیں گزرے۔ اس کے نزدیک نہ جانا، نزدیک نہ جانے کی وجہ یہ ہے، نمبر 1 بات یہ ہے کہ تم اس رستے سے پہلے کبھی نہیں گزرے، کیونکہ جب وہ آگے آگے ہوں گے اور تم پیچھے پیچھے ہوگے تو جہاں جہاں وہ جائیں گے تم ان کے پیچھے پیچھے چلتے رہو گے اور تمہیں رستہ پتہ چلتا جائے گا کہ ہمیں کہاں کو جانا ہے۔ پہلی بات یہ تھی کہ تم اس رستے سے کبھی نہیں گزرے، اور دوسری بات کہ تمہیں اس رستے کی واقفیت ہی نہیں ہے، کیونکہ سمندر کا پانی جو ہے، یردن کا جو پانی ہے وہ چڑھا ہوا ہے۔
اور خدا کا ایک منصوبہ تھا جو خدا نے اپنے بندہ یشوع سے کہا تھا کہ جس طرح میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا اسی طرح میں تیرے بھی ساتھ ساتھ رہوں گا. کیونکہ جب خدا نے موسیٰ کے مر جانے کے بعد یشوع کو مقرر کیا تو خدا سے لوگوں نے کہا کہ یشوع سے کہا کہ اگر جس طرح تیرا خدا جو اسرائیل کا خدا ہے جس طرح وہ موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا اگر اسی طرح وہ تیرے بھی ساتھ ساتھ رہے گا تو یقیناً ہم تیری پیروی کریں گے. سو خدا اپنے وعدوں میں سچا اور برحق ہے اور اس نے کہا کہ جس طرح میں موسیٰ کے ساتھ ساتھ تھا اسی طرح میں تیرے ساتھ بھی رہوں گا. اگر ہم اس پورے باب کا مطالعہ کریں تو ہم مدعے پر جائیں گے. سو لکھا ہے کہ تم اس کے پیچھے پیچھے چلنا. عہد کے صندوق کے جو سردار کاہن اور لاوی اسے اٹھائے ہوں گے. نمبر 1 یہ بات ہے کہ تم اس راہ سے کبھی گزرے ہی نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ تمہیں اس راہ کی واقفیت ہی نہیں ہے. سو بنی اسرائیل قوم کی زندگی میں یہ پہلا واقعہ ہے جب عہد کا صندوق جو ہے ان کے آگے آگے چل رہا ہے. اس سے بیشتر اگر ہم مطالعہ کریں گنتی کی کتاب کا تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ عہد کا صندوق ہمیشہ درمیان میں چلا کرتا تھا. پہلی بات یہ ہے کہ عہد کا صندوق آگے آگے چلا. اس کی ایک بات یہ ہے کہ جب بنی اسرائیل بیابانی سفر میں سے گزر رہے تھے, جب بنی اسرائیل قوم جو ہے بیابان کا سفر کر رہے تھے تو ان کی رہنمائی دن کے وقت کون کرتا تھا؟ بادل کا ستون. اور رات کے وقت وہی بادل کا ستون جو ہے وہ آگ کا ستون بن جاتا تھا اور وہ رات کے وقت بیابان کو جو ہے روشن کر دیتا تھا اور دن کے وقت بادل کا ستون جو ان کی رہنمائی کر رہا تھا. اور پہلی بات یہ ہے کہ عہد کا صندوق 40 سال کے بعد آج ان کے آگے آگے چلنا شروع ہوا. اس کی پہلی وجہ یہ تھی کہ بادل کا ستون ان کے سامنے سے اٹھ جانے کو تھا اور دوسری بات ختم ہو جانا تھا. اور دوسری بات وہ من جو 40 سال انہوں نے بیابان میں کھایا وہ بھی ختم ہونے والا تھا. سو خدا نے ان سے کہا کہ اب یہ کنعان پہنچنے والے ہیں اور وہ چیزیں جو ان کے ساتھ رہنے والی تھی وہ 40 سال جب انہوں نے من کھایا اب وہ ان کے جو ہے ان کے پاس سے ختم ہونے والا تھا کیونکہ یہ کنعان میں پہنچنے والے تھے. اور کنعان میں پہنچ کر انہوں نے وہ خدا کے وعدے جو شہد کی کیا تھا اور دودھ اور شہد کی نہر. سو کیا وہاں پر واقعی نہریں بہتی تھی دودھ اور شہد کی؟ کیا تھا؟ برکت کی بات یہ ہے کہ اگر شہد کی بات ہوئی ہے کہ وہاں پر شہد کی نہریں اور اس کی ندیاں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کنعان کے اندر برکت ہے. ملک کنعان کے اندر ہر طرح کا اچھا پھول جو ہے جس پر شہد کی مکھیاں جو ہیں وہ جاتی ہیں اور شہد بناتی ہیں, ہر طرح کا پھول وہاں پر ہوگا. جو شہد کی بات کی جا رہی ہے برکت و خوشحالی کی اور دودھ کی نہروں کی جو بات کی جا رہی ہے ہو سکتا ہے ملک کنعان اگر آپ عہد عتیق کا تاریخی سفر کتاب پروفیسر اسلم زاہی کی پڑھیں تو وہ لکھتا ہے کہ ملک کنعان کے اندر اس قدر موٹی موٹی بھینسیں اور گائے تھی اور وہ دودھ کثرت سے دیتی تھی. اس لیے خدا نے کہا کہ وہاں پر دودھ اور شہد کی نہریں ہیں, وہاں پر برکت اور خوشحالی کی بات ہے. سو آئے ہم اپنے ٹاپک پر چلتے ہیں. سو یہ ملک کنعان میں پہنچنے والے ہیں. سو وہ اب گندم کی روٹی کھانے والے ہیں ملک کنعان میں پہنچ کر. اس سے بیشتر عہد کا صندوق جو ہے وہ درمیان میں چلتا تھا لیکن 40 سال کے بعد ایسا ہوا کہ وہ عہد کا صندوق جو ہمیشہ بنی اسرائیل قوم کے درمیان میں چلتا تھا وہ آج بنی اسرائیل قوم کے آگے آگے چل رہا ہے. آئیں میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیں گنتی کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 17 آیت نمبر جو ہے وہ کوئی بھی جلدی سے پڑھ لیں. 2 باب اور اس کی آیت نمبر 17.
की 2 बाब और उसकी 17वीं आयत में लिखा है, फिर खैमा इज्तिमा लावियों की छावनी के जो और छावनियों के बीच में होगी आगे जाए, और जिस तरह से लावी डेरे लगाए उसी तरह से वो अपनी अपनी जगह और अपने अपने झंडे के पास पास चले। आमीन। सो इस आयत के अंदर लिखा है कि लावियों की छावनी जो है और खैमा इज्तिमा जो उनके बीच में है, और लावियों के कबीले जो हैं उनकी जो छावनियां हैं वो उसके इर्द गिर्द हैं। 3 कबीले इसहाक, 3 कबीले इसहाक, 3 कबीले इसहाक, इसी तरह जो लावियों के छावनियां हैं वो इसके इर्द गिर्द हुआ करती थी। खैमा इज्तिमा क्या था? खुदा की हजूरी थी, हैकल थी, खुदा की हजूरी थी, और खुदा की हजूरी में क्या था? अहद का संदूक था। सो अहद का संदूक जो है वो बनी इसराइल कौम के बीच में से होकर चलता था, लेकिन ये पहला वाकया 40 साल के बाद है कि अहद का संदूक अब आगे आगे चलना शुरू हुआ। इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह ये थी क्योंकि पहले बनी इसराइल कौम की रहनुमाई जो है वो बादल का सतून यानी खुदा का रूह, खुदा का वो फरिश्ता किया करता था, लेकिन अब वो बादल का सतून उठ जाने को है। और अब उस अहद के संदूक में क्या था? अहद के संदूक में क्या था? की तख्तियां थी, खुदा के आयन थे, खुदा के हकाम व कवानीन थे, और अब जो है इनकी रहनुमाई जो है बनी इसराइल कौम की जो रहनुमाई है वो खुदा के आयन ने करनी थी, अहद के संदूक ने करनी थी। सो इस वजह से अहद का संदूक 40 साल के बाद बीच में गुजरने की बजाय वो आगे आगे चलना शुरू हुआ। सो मेरे अजीजों, उसकी वजह ये थी, खुदा ने लोगों से कहा कि तुम उसके पीछे पीछे चलना, क्योंकि तुम उस राह को नहीं जानते हो, तुम्हारा ताल्लुक, तुम उस राह से गुजरे ही नहीं हो। सो 2021 जो है हमारे लिए एकदम नया साल है। हम इस साल से अभी तक नहीं गुजरे हैं, हम ने इस साल को अभी तक नहीं देखा है, लेकिन जिस तरह खुदा ने बनी इसराइल कौम से कहा कि तुम उनके पीछे पीछे चलना, यानी कि आयन जो अहद के संदूक के अंदर थे, तख्तियां जो अहद के संदूक के अंदर थी, उनकी पैरवी। सो खुदा का कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है, वो हमें बताएगा कि हमें 2021 में कैसे चलना है, 2021 में हमें किस तरह चलना है। जिस तरह बनी इसराइल कौम अहद के संदूक के पीछे पीछे चलती थी, उन आयन के पीछे पीछे चलती थी, उसी तरह 2021 के बारे में हम नहीं जानते कि कैसा आने वाला है, लेकिन अगर हमारा ध्यान, हमारी सोच, हमारे ख्याल, हमारी जिंदगी और हमारी ताल्लुकात, हमारे रिश्ते और हमारी कलीसियाई रफाकत जो है अगर कलाम के मुताबिक हम चलेंगे तो हम 2021 में खुदावंद की बरकतों को, उसकी रहमतों को, उसकी रहमतों को हासिल करेंगे। न जाने और कितनी आफात आने वाली हैं। जब कलाम की तैयारी हो रही थी तो बहुत सारी मोटिवेशन के लिए इस तरह की बातें की गई। हम नहीं जानते कि 2021 में हम पर क्या मुसीबतें, परेशानियां और मुश्किलात का सामना है, लेकिन उसका कलाम जो हमारी तकवीयत है, हमारा जोर है, हमारी कुव्वत है, अगर वो हमारी जिंदगी में होगा तो हम भी ज़बूर नवीस की तरह कहेंगे, तेरे कलाम को मैंने अपने दिल में रखा ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना कर सके। जब कलाम जिंदगी में होता है तो हमें सामना होता है कि ये चीज, इससे हम कैसे गुजर सकते हैं। अय्यूब कहता है कि मैंने तेरे कलाम को किससे ज्यादा, बोले, जरूरी। लफ्ज जरूरी आप समझते क्या होता है?
जिसके बगैर रह नहीं सकते, और बड़ा अज हद जरूरी होता है, वो बड़ा जरूरी होता है। यानी कि वो चीज हमारी जिंदगी के लिए लाज़िमुल मलज़ूम है, वो हमारी जिंदगी के लिए गरा कदर है, वो चीज हमारी जिंदगी के लिए जरूरी है। लेकिन कहता है कि मेरी जरूरी चीजें जो थी, जो मेरी जरूरी खुराक थी, जो मैं खाता हूँ तो मैं कुव्वत को हासिल करता हूँ, जब मैं पीता हूँ तो मैं ताजगी को हासिल करता हूँ, मैंने उससे भी ज्यादा। और आज हम अपनी जरूरी खुराक को खुदा के कलाम से ज्यादा उल्ट हो गए, ज्यादा अहमियत देते हैं। चर्च क्यों लेट होते हैं? नाश्ते की वजह से, जरूरी खुराक की वजह से। तो वो कहता है कि मैंने तेरे कलाम को अपनी जरूरी, यानी कि जो मेरे लिए इतनी जरूरी थी, जो मैं नाश्ता करता हूं या मैं कुछ खाता हूं तो मुझे अच्छा लगता है, मुझे कुव्वत मिलती है, तो उसकी वजह से आज हम लेट होते हैं। कहता है मैंने अपनी जरूरी तेरे कलाम को, क्योंकि तेरा कलाम मेरे लिए बहुत जरूरी है, तेरे कलाम के वसीला से जो मुझे कुव्वत मिलती है वो मुझे कुव्वत नाश्ते से नहीं मिल सकती। ये बातें कहानी सी मालूम होती हैं, बाइबल में लिख दी, कहानी की तरह पढ़ लिया, लेकिन अमल हमारी जिंदगी में नहीं नजर आता। वादे भी हम बहुत करते हैं, देखते हैं जो अभी हमने वादा किया है उस पर हम कितना पूरा उतरते हैं। वादे हम बहुत करते हैं, लेकिन वादे सिर्फ वादे ही रह जाते हैं, वो पूरे नहीं होते हैं। बनी इस्राएल कौम की रहनुमाई जो है वो अब इस वक्त आयन कर रहे हैं, अहकाम कवानीन कर रहे हैं। तो अय्यूब कहता है कि तेरे कलाम को मैंने अपनी जरूरी खुराक से ज्यादा जखीरा किया। खुदावंद यीशु मसीह मत्ती 4 बाब में जो उस पर आजमाइश आई, तो वो किस तरह पूरा उतरे? कलाम के वसीले से। हम सब बतौर मसीही एक जंग में हैं, और एक जंग को, एक सिपाही को जिस तरह हथियार की जरूरत होती है, उसी तरह एक मसीही को अबलीस से लड़ने के लिए उसके कलाम की जरूरत है। खुदावंद यीशु मसीह ने 3 काम किए, 3 आजमाइशें थी, तो किस तरह किया? अवलन खुदावंद यीशु मसीह ने कलाम का इजहार किया कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। लिखा है, कलाम का इजहार किया। दूसरा, खुदावंद यीशु मसीह ने कलाम के इजहार को करते हुए अबलीस पर हमला किया। तो खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर, अबलीस दूर हो, क्योंकि यह भी लिखा है कि तो खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। सो जब कलाम हमारी जिंदगी में होता है तो यकीनन हम अबलीस के मंसूबों को, उनके सारे मामलों को फेल कर देते हैं। सो उसका कलाम जब हमारी जिंदगी में होता है, उसका कलाम जब हमारे साथ होता है, तो हम जोर पकड़ते हैं। मेरे से एक हवाला निकाले, पैसा वह पढ़ दे, यशायाह की किताब, इसका 48वां बाब और इसकी 17वीं आयत, उसकी 17वीं आयत। कलाम खुदा में लिखा है, खुदावन तेरा फिदिया देने वाला इस्राएल का कद्दूस यूं फरमाता है कि मैं ही खुदावन तेरा खुदा हूँ, जो तुझे मुफीद तालीम देता हूँ और तुझे उस राह में जिसमें तुझे जाना है ले चलता हूँ। आमीन। खुदावंद तेरा फिदिया देने वाला खुदा यूं फरमाता है कि मैं ही तुझे मुफीद तालीम देता हूँ, मैं ही तुझे अपना मुफीद फायदा देने वाला कलाम देता हूँ, और जिस राह पर तुझे चलना है ले चलता हूँ। ये कलाम को अपनी जिंदगी में लेने की बात है। जब कलाम हमारी जिंदगी में आता है, तो मेरे अजीजों, जो दूसरा हवाला हमने पढ़ा है मोहब्बत के ताल्लुक से कि मैं तुझे एक नया हुक्म देता हूं, सो कलाम
کے اندر لکھا ہے، جو کلام جس پر نئے سال میں چلنے کے لیے جو ہمیں نئے سال کی راہ دکھائے گا، اس کلام کو لیتے ہوئے، اس کلام کو اپنی زندگی میں رکھتے ہوئے، خدا کا کلام کہتا ہے میں تجھے نیا حکم دیتا ہوں، کیا کرو؟ سب بولیں کیا کرو؟ ایک دوسرے سے محبت رکھو، ایک دوسرے سے ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ محبت رکھو۔ اس سے پہلے بھی حکم موجود تھا کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت، اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانو محبت۔ پھر یہ نئے حکم کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی، جبکہ سب سے پہلا اور بڑا حکم یہ تھا کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت، اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ۔ نیا حکم میں تجھے دیتا ہوں کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو، ایک دوسرے سے۔ خداوند سے محبت تو ہے، اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھنے کے لیے تو کہا گیا شریعت کے اندر، لیکن بعض اوقات ہم اپنی ذات میں بھی لاپرواہی برتتے ہیں، اپنی ذات کے لیے فائدے جو ہیں وہ ڈھونڈتے ہیں، اپنی ذات کو خود غرض بنا لیتے ہیں، اپنی ذات کو لاپرواہی کی راہ پر دھکیلتے ہیں۔ لیکن خدا نے کہا کہ میں تجھے ایک نیا حکم دیتا ہوں کہ تو ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ اگر تم ایک دوسرے سے محبت رکھو گے تو اس سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ محبت ہمارے نزدیک کیا ہے؟ ہمارے نزدیک محبت یہ ہے ایک دوسرے کا خیال کر لینا، وہ بھی بہت کم۔ دوسری بات یہ ہے، اگر کوئی ہمارا دوست ہے، رشتہ دار ہے، تو اس کو سپورٹ کرنا یا اس کی فیور کرنا۔ لیکن دراصل اگر ہم کرنتھیوں کا 13واں باب، محبت کا باب جو ہے اس کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ محبت نازیبا کام نہیں کرتی، ایک دوسرے کا نقصان نہیں کرتی۔ جس میں ایک دوسرے کا نقصان ہو، جس میں میری ذات سے دوسرے کو نقصان پہنچے، میری ذات سے دوسرے کے ساتھ میرے تعلقات خراب ہوں، اور اگر ہم میں سچی محبت بھی ہوتی ہے تو ابلیس اس محبت کو ختم کرنے کے لیے وجوہات بنتا ہے، غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے، عیب جوئی کرواتا ہے، ادھر سے ادھر باتیں لگوانے میں تعلقات خراب ہوتے ہیں۔ محبت جو ہے وہ کسی کی برائی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی، ایک دوسرے کی بہتری چاہتی ہے، ایک دوسرے کا خیال کرتی ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ تم ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ میں نے محبت کے تعلق سے ایک پنجابی نظم لکھی تھی، میرے پاس ہے، تو میں وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ صبح میں پڑھ رہا تھا تو بچے مجھے بار بار کہہ رہے تھے کہ بھائی ایک ہی چیز پڑھتے جا رہے ہو، میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ پنجابی میں نے لکھا اس کو، وہ گلاں نہ رہیاں، وہ باتاں نہ رہیاں، وہ لوگ نہ رہے، وہ بیاتاں نہ رہیاں، وہ ذاتاں خیراتاں، وہ باتاں نہ رہیاں، وہ بندے نہ رہے، وہ میراساں نہ رہیاں، وہ گلاں نہ رہیاں، وہ باتاں نہ رہیاں، وہ لوگ نہ رہے، وہ بیاتاں نہ رہیاں، وہ محبتاں نہ رہیاں، وہ بڑھاپے وہ جوانیاں نہ رہیاں، وہ بچپن دا ویلا، وہ گلاں نہ رہیاں، وہ باتاں نہ رہیاں، وہ بندے نہ رہے، وہ لوگ نہ رہے، وہ بیاتاں نہ رہیاں، وہ محبت حقیقت تے پیار نہ رہے، وہ محبت حقیقت تے پیار نہ رہے، وہ سنگتاں تے بیلی تے یار نہ رہے، وہ خوناں دی وحشت وہ پیار نہ رہے، وہ وفاواں اداواں دے معیار نہ رہے، وہ گلاں نہ رہیاں، وہ باتاں نہ رہیاں،
وہ لوگ نہ رہے وہ میراسا نہ رہیاں، وہ سویرے سویرے اٹھنا وہ برکت دے ویلے، وہ سویرے سویرے اٹھنا وہ برکت دے ویلے، وہ گرجے نو جانا سویرے سویرے، وہ وڈیاں دی عزت تے بچیاں دی شفقت، وہ وڈیاں دی عزت وہ بچیاں دی شفقت، وہ ماواں دی عزت تے پیواں دی محنت، وہ ساریاں دا رل کے ایک تھان تے بہنا، ایک کولو غلطی ہو گئی تے سب نے سہنا، وہ گلاں نہ رہیاں، وہ باتاں نہ رہیاں، وہ لوگ نہ رہے، وہ بیاتاں نہ رہیاں، وہ ذاتاں خیراتاں تے باتاں نہ رہیاں، وہ بندے نہ رہے، وہ میراساں نہ رہیاں، وہ گلاں نہ رہیاں، وہ باتاں نہ رہیاں، وہ لوگ نہ رہے، وہ بیاتاں نہ رہیاں۔ سو محبت جو ہے اس قدر صرف ظاہری، کلام میں لکھا ہے یوحنا کے پہلے خط کے اندر کہ زبان اور کلام سے ہی نہیں بلکہ سچائی کے ساتھ ایک دوسرے سے محبت رکھو، ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرو، اور جو کوئی اپنے بھائی کے ساتھ پیار نہیں کرتا وہ موت کی حالت میں رہتا ہے۔ کس کی حالت میں؟ موت کی حالت میں رہتا ہے، وہ زندہ نہیں ہے۔ ظاہری وہ اپنے آپ کو زندہ کہہ سکتا ہے لیکن در حقیقت وہ زندہ ہے ہی نہیں، کیونکہ ہمارے اندر محبت نہیں ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ بے دینی کے بڑھ جانے سے بتھیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی۔ سو میرے عزیزو، یہ 2021 یہ ہمیں کلام کی روشنی میں اس پہ چلنا ہے۔ ہمیں نہیں پتا کہ آگے کیا ہونے والا۔ اگر ہماری زندگی میں کلام ہوگا، اگر ہم بائبل کا مطالعہ کریں گے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں یوتھ فیلوشپ منسٹری کی جانب سے ہم نے ایک 90 دن کا ایک بڑا اچھا پلان تیار کیا ہے، جس کو ہم اپنے چرچ میں بھی اپلائی کریں گے، کہ ہم نے نئے عہد نامہ کو 90 دن ہیں ان میں پڑھنا ہے، اور بڑا پلان جو ہے وہ ہم نے بنایا ہے، اور اس پلان میں جب 90 دن کے بعد ہم اس کو اسٹڈی کریں گے، پڑھ لیں گے، پورے ریڈنگ کرنی ہے ہم نے، پہلا حصہ جو ہے 90 دن کے پلان پہ ہے، تو ہم اس کو اپنے چرچ کی طرف سے یا یوتھ فیلوشپ منسٹری کی جانب سے ہم ایک سرٹیفکیٹ دیں گے۔ سو ہم نے بڑا اچھا پلان بنایا ہے، آپ ضرور اس میں ہمارے ساتھ شامل ہوں، اور آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر جو بھی آپ کو اچھا لگے آپ بائبل کو پڑھیں۔ ہم نے پورا پلان دیا ہے کہ دن میں کتنے باب پڑھنے ہیں، دوسرے دن کتنے باب پڑھنے ہیں، تو آپ 90 دن میں پورا نیا نامہ جو ہے وہ ختم کر لیں۔ کلام ہماری زندگی میں ہونا ضروری ہے، اور کلام ہوگا تو کلام کا حکم ہے کہ میں تجھے ایک نیا حکم دیتا ہوں۔ نیا حکم یہ ہے کہ ایک دوسرے سے محبت رکھنا۔ ایک دوسرے سے محبت رکھنا اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے ذہن کو دوسرے کے لیے کھولنا، اپنے دل کو دوسرے کے لیے کھولنا، اپنے اختلافات کو، یہ نہیں کہ ظاہری جو ہے وہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھے ہوں لیکن دل ہمارے اچھے نہ ہوں۔ تو اس لیے علامہ اقبال لکھتا ہے، مسجد تو بنا لی پل بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں سے نمازی بن نہ سکا۔ سو دل اگر ایک دوسرے کے لیے حسد اور تفرقے سے، بغض اور لڑائی سے بھرے ہوئے ہیں، تو معذرت کے ساتھ آپ موت کی حالت میں ہیں، زندہ نہیں ہے، خدا کے نزدیک آپ مردہ ہے۔ اور مردہ لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ مردہ ہی رہتے ہیں، وہ کچھ نہیں کر پاتے، نہ کچھ کرتے ہیں، وہ اپنی اسی حالت پر، جس حالت میں ہیں اسی پر رہتے ہیں، ان کے اندر تسلسل نہیں ہوتا۔ سو کلام یہ کہتا ہے کہ 2021 جو ہے اس میں ہمیں کلام کی رہنمائی میں چلنا ہے، کلام کے آئینے میں چلنا۔ بہت سارے اور حوالہ جات جو ہے وہ میرے پاس ہے، لیکن میں مزید اس کو آگے نہیں بڑھانا چاہتا، میں اس کو یہاں پر وائنڈ اپ کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کا کلام، جس طرح خدا نے بنی اسرائیل سے کہا کہ اب بادل کا ستون نہیں ہے، اب آگ کا ستون نہیں ہے، اب وہ من بھی نہیں ہے، لیکن اب اگر آپ نے چلنا ہے تو عہد کے صندوق کے پیچھے پیچھے۔ اس عہد کے صندوق میں خدا کا کلام تھا، اس کے آئین تھے، اس کی تختیاں تھی، اور آج 2021 ہمارے لیے بھی نیا ہے، ہم بھی اس راستے سے نہیں گزرے ہیں، لیکن ہمیں بھی کلام کی رہنمائی میں چلنا ہے، اور اگر ہم کلام کی رہنمائی میں چلیں گے تو یقیناً ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں گے، اور بہت ساری چیزیں ہماری زندگی میں کرنے والی، لیکن میں نے ایک نقطہ نیا حکم اٹھایا کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو۔
आए हम सब अपनी आंखों को बंद करें और अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद के हजूर नगमा सराई करें और खुदावंद से कहें कि खुदावंद तू पाक खुदा है, तू जलाली है, तू कुव्वत से भरा हुआ खुदा है। हम नहीं जानते कि 2021 हमारी ज़िंदगी में कैसा है, यकीन मुश्किलात या खुशियाँ या गमियाँ हमारी ज़िंदगी में, लेकिन खुदावंद हमारा ये ईमान है कि जब तेरा कलाम हमारी ज़िंदगी में होगा तो हम ठोकर नहीं खाएंगे। जब तेरा कलाम हमारी ज़िंदगी में होगा तो हम यकीनन एक सीधे रास्ते पर चलेंगे, क्योंकि तेरा कलाम सच्चाई है। तो अपने कलाम के वसीला से हम सबको पाक करता है, हम सबको मुकद्दस करता है, हमें अलग करता है। तो सलमान भाई से दरखास्त है कि अपने सामने आए और आज के कलाम के हिस्सा के लिए कुरान की शुक्रगुजारी करें। हम सब अपने सब कुछ बनाने को रोज लाल के बड़े खुदाम अर्ज़ और समा के खाने को हमारे मसीह यीशु में आ रहे आसमान पाक तेरा शुक्र करते हैं खुदा इस वक्त के इस धन के लिए जो हम सब की खुदा पाक खुदा जिंदगियों में जो तौफीक बख्शी खुदा तेरे घर में आ सके खुदा तेरे जिंदा बख्श कलाम को खुदा पाक खुदा सुन सके। हाँ खुदा पाक खुदा इस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ और खुदा पाक खुदा जितने लोग तेरे घर में मौजूद हैं इन सब के लिए भी खुदा पाक खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और ख़ास तौर पर खुदा पाक खुदा तेरे जिंदा बख्श कलाम के लिए खुदा जो तेरे बंदा के वसीला से खुदा पाक खुदा सुना है खुदा हमें तौफीक बख्शना खुदा बल्कि सुनने वाले ना हो खुदा पाक खुदा इस पे अमल करने वाले हों और खुदा पाक खुदा इस कलाम के वसीला से खुदा बहुत से लोग को खुदा पाक खुदा तेरे करीब लाने वाले बने तो खुदा पाक खुदा दुआ करता हूँ खुदा पाक खुदा तेरे बंदा के लिए खुदा अपने बंदा को खुदा अपने जलाल के लिए अपने नाम के लिए खुदा पाक खुदा ऐसे ही इस्तेमाल करना तो खुदा पाक खुदा तो अपने लोगों को हमेशा इस्तेमाल करता है क्योंकि खुदा तेरे कलाम में लिखा हुआ है कि जो जवानी के दिनों में खुदा पाक खुदा तुझे कबूल करता है खुदा तुझसे सरफराज करता है। हाँ खुदा पाक खुदा दुआ करता हूँ खुदा जितने लोग